بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پاکستان قوم کے لیے ایک تاریخی دن ہے. میں تمام قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آخر کار 70 سال کے بعد اس ملک میں ایک احتساب کا عمل شروع ہوا ہے, اور وہ بھی ایسے بڑے لوگوں کو پکڑا گیا ہے اور ان کو ایک بڑے صحیح قانون کے مطابق طریقے سے ان کی عدالت میں پیشیاں ہوئیں, ان کی ٹرائل ہوئی اور پھر سزا سنائی گئی ہے. اور یہ ایسی سزا ہے جو پاکستان کی لوگ اب سوچیں گے, بلکہ لوگوں کو خوف ہوگا کہ ہم کرپشن کر کے جو پیسہ باہر لے کے گئے ہیں اور ہم نے جائیدادیں خریدی ہیں, وہاں بھی اس کی بھی پکڑ ہو سکتی ہے. یہ ایک بہت زبردست بات ہے. میں عمران خان صاحب کو, پاکستان تحریک انصاف تمام کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ہم نے جو اس کے لیے جد و جہد کی ہے, جو ہم نے اسٹرگل کی ہے, وہ بھی ایک تاریخی ہے. اور میں بتا دوں آپ کو آج کہ اگر عمران خان اس کو لیڈ نہ کرتا جس طریقے سے عمران خان صاحب نے اس کو لیڈ کیا ہے, تو آج یہ مبارک دن پاکستان کے لیے نہیں آتا. آپ سب کو مبارک ہو, اور انشاءاللہ تعالی اب نیا پاکستان بنانے کا عملی طور پہ کام شروع ہو گیا ہے.